السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم. ناظرین گرامی، پچھلی نشست میں ہم نے آپ کے سامنے جو بات رکھی تھی وہ یہ کہ دل کی سختی کی وجہ سے ایک نقصان یہ ہوتا ہے کہ رشتہ دار، دوست و احباب دور ہونے لگتے ہیں، کٹنے لگتے ہیں، جبکہ شریعت اسلامیہ کی تعلیم یہ ہے، دین اسلام کا مزاج یہ ہے کہ معاشرے کو ایسا بناؤ، ایسی زندگی گزارو کہ تم محبتوں کے ساتھ رہنے والے بن جاؤ، تمہارے درمیان محبتیں ہوں، دل تمہارے آپس میں ملیں، نرم ہو کر زندگی گزارو. یہ پیغام ہے اسلام کا، دنیا کے سارے انسانوں کو یہ میسج ہے، یہ پیغام ہے کہ آپس میں محبت کے ساتھ رہنا، محبت کے ساتھ جینا. اسی لیے اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ ایسے ذرائع بتائے، کچھ ایسی باتیں بتائیں کہ انسان اگر اسے کرے گا تو محبتیں پیدا ہوں گی. ضمناً ہم وہ دو تین حدیثیں بھی دیکھ لیتے ہیں. ایک موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے لوگو، تم جنت میں اس وقت تک داخل نہیں ہو سکتے ہو جب تک کہ تم مکمل مومن نہ بن جاؤ. مکمل مومن جب تک نہیں بنو گے اس وقت تک جنت میں داخل نہیں ہو سکتے، اور تم اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتے جب تک کہ تم آپس میں ایک دوسرے سے محبت کرنے والے نہ بن جاؤ، ایک دوسرے سے مل کر پیار کے ساتھ رہنے والے نہ بن جاؤ، اس وقت تک تم کامل مومن نہیں ہو سکتے. کتنی بڑی بات دیکھو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرمائی، کہا کہ محبت جب تک تم آپس میں نہیں کرو گے تم کامل مومن نہیں ہو سکتے ہو. اس کے بعد کہا اولا ادلکم علی شیئن اذا فعلتموہ تحاببتم، کیا میں تمہیں ایسی چیز نہ بتاؤں کہ جب تم اسے کرنے لگو گے تو تمہارے درمیان محبت پیدا ہو جائے گی، تم ایک دوسرے کو چاہنے لگو گے، تمہارے اندر سے نفرتیں ختم ہو جائے گی. صحابہ اکرام نے کہا کیوں نہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، بتائیے. آپ نے فرمایا افشوا السلام بینکم، سلام کو عام کرو، سلام کو رواج دو، سلام کو پھیلاؤ. جب ایک مسلمان دوسرے مسلمان سے ملے تو کہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، مسافہ کرے، سلام کرے، دعائیہ کلمات ادا کرے، تو یہ سلام اس میں اتنی برکت کہ سبحان اللہ، اس کے ذریعے ایک مسلمان دوسرے مسلمان کو چاہنے والا بن جائے گا، دونوں کے دلوں میں محبت پیدا ہو جائے گی. کیوں؟ کیونکہ آپ سلامتی کی دعا کر رہے ہو ایک دوسرے کے لیے. یہ ایک طریقہ بتایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اگر محبت پیدا کرنا چاہتے ہو آپس میں تو سلام کو عام کرو. ایک اور حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ تم ایک دوسرے کو ہدیہ دیا کرو، تحفے تحائف دیا کرو، اس سے بھی کیا ہوتا ہے، محبتیں بڑھتی ہیں، محبتیں پیدا ہوتی ہیں. ہدیہ دینے کے سلسلے میں کہا گیا. تو دیکھو اتنی بڑی بات ہے، ہدیہ دینا، گفٹ کرنا، تحفے دینا اچھی چیز ہے، اس کے ذریعے کیا ہوتا ہے، محبت پیدا ہوتی ہے. ہدیہ دینے کے سلسلے میں یہاں ایک بات غور کریں، میں نے اس کے پہلی نشست میں بھی شاید وہ بات ذکر کی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا عورتوں کی جماعت سے خطاب کرتے ہوئے یا نساء المسلمات، اے مسلمانوں کی عورتوں، لا تحقرن جارۃ لجارتها ولو فرسنا شاتن، کہ کوئی پڑوسن اپنی پڑوسن کو ہدیہ دینے کے سلسلے میں اگر بکری کا کھر ہی کیوں نہ ہو اسے حقیر نہیں سمجھنا. یعنی ہدیہ دینے کی بات آئے تو ہدیہ چاہے چھوٹا ہی کیوں نہ ہو دینا چاہیے. مثلاً آپ کسی کو 2 روپے کا پین بھی گفٹ کر رہے ہیں نا، تو یہ بھی گفٹ کرنا، تحفہ دینا، اس کے بھی ذریعے انشاءاللہ محبت پیدا ہوگی. تو جس طرح دینے کے سلسلے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چھوٹی سی چھوٹی چیز کی طرف اشارہ کر رہے ہیں، تو لینے والے کو بھی اسی جذبے کے ساتھ لینا چاہیے. یہ نہیں سوچے کہہ رہے اتنا حقیر سا تحفہ دے رہا ہے، نہیں، جب دینے والا اگر محبت سے دے رہا ہے تحفہ
تو اسے ایکسیپٹ کرو, پیار سے محبت سے قبول کرو. تو یہ تحفے تحائف ایک دوسرے کو دینے سے کیا ہوتا ہے, محبت پیدا ہوتی. آپس میں ایک دوسرے کو ہدیہ دیا کرو, اس سے محبت پیدا ہوتی. اور ایک روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چند اعمال بتائیں, اس کو بھی انسان انجام دے گا تو محبت پیدا ہوگی. میں نے بھی پچھلی نشست میں وہ حدیث سنائی آپ کو, یا ایھا الناس افشوا السلام اتم الطعام وصلوا الارحام. یہ الفاظ دیکھیں آپ, کہ لوگو سلام کو عام کرو. سلام کو عام کرنے سے محبت پیدا ہوتی ہے, محبت بڑھتی ہے, انسان کا دل نرم ہوتا ہے, ایک دوسرے کو لوگ چاہنے والے بن جاتے ہیں, جڑ کر رہتے ہیں, اختلاف نہیں ہوتا, نفرتیں نہیں ہوتی ہیں, لوگ ایک دوسرے سے کٹتے نہیں ہیں, جڑ کر رہتے ہیں. افشو السلام, سلام کو عام کرو. اتم الطعام, کھانا کھلاؤ لوگوں کو. کھانا کھلانے سے کیا ہوگا, جب آپ کسی کو کھلاؤ گے, کسی کی ضیافت کرو گے, تو ظاہر ہے سامنے والا جو ہوگا اس کے دل میں آپ کے لیے محبت پیدا ہو جائے گی, کہ میرا بھائی مجھے اپنے گھر میں بلا رہا ہے, اپنے دسترخوان سے مجھے کھانا کھلا رہا ہے. وصلوا الارحام, صلہ رحمی بھی کرو. تو اس سے بھی کیا ہوگا, محبت پیدا ہوگی. جب آپ اپنے گھروں میں, اپنے خاندان میں جتنے رشتہ دار ہیں, اگر ان کے حقوق ادا کرو گے, ان کے ساتھ ملو گے, بیٹھو گے, ان کی خیریت دریافت کرو گے, تو کیا ہوگا, ان کے دل میں آپ کے لیے محبت پیدا ہو جائے گی. تو کہنے کا مطلب یہ ہے ناظرین گرامی, کہ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی چیزیں بتائی ہیں, رہنمائی فرمائی ہے, کہ ایسے کام کرو گے تو سماج و معاشرے میں محبتیں پیدا ہو جائیں گی, لوگ نفرتوں سے دور ہو جائیں گے. لیکن افسوس, انسان کا دل سخت ہو گیا, اور اس سختی کے نتیجے میں دوست و احباب ایک دوسرے سے دور ہو رہے ہیں, کٹتے چلے جا رہے ہیں, نفرتوں کا بازار گرم ہو رہا ہے, محبتیں ختم ہو رہی ہیں, الفتیں رخصت ہو رہی ہیں, یہ ساری چیزیں. ایک بات یہ بھی ذہن میں رہے کہ جس طرح شریعت نے ہمیں ان چیزوں کی طرف اشارہ کیا ہے جس سے آدمی کے اندر محبت پیدا ہوتی ہے, ویسے ہی وہیں پر ان چیزوں سے روکا ہے, منع کیا ہے, جن چیزوں سے سماج و معاشرے میں فساد ہوتا ہے, بگاڑ ہوتا ہے. وہ کیا چیزیں ہیں, اس کا تذکرہ کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, لا تحاسدوا ولا تباغضوا, کہ حسد نہ کرو, بغض نہ رکھو, لا تناجشوا. کتنی پیاری پیاری باتیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی, ایک دوسرے سے کینہ کپٹ مت رکھو, کونوا عباد اللہ اخوانا, اللہ کے بندے بھائی بھائی بن کر رہو, بھائی بھائی ہو جاؤ. اتنی پیاری باتیں, پیاری نصیحتیں, کہ المسلم اخو المسلم, مسلمان مسلمان کا بھائی ہوتا ہے, لا یظلمہ ولا یحقرہ, اس پر ظلم نہیں کرتا, اسے حقیر نہیں سمجھتا ہے. یہ ساری چیزیں ایسی ہیں کہ اگر انسان اس کو چھوڑ دے گا تو محبتیں پیدا ہو جائیں گی, نفرتیں ختم ہو جائیں گی. ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے, ایک مجلس لگی ہوئی تھی. اتنے میں آپ نے کہا کہ لوگوں دیکھو, ابھی ایک شخص آئے گا تمہارے درمیان مجلس میں, وہ جنتی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنتی ہونے کی بشارت دی. صحابہ اکرام نے دیکھا کہ تھوڑی دیر کے بعد ایک شخص آیا اور مجلس میں آ کر بیٹھ گیا. مجلس ختم ہوئی, لوگ اپنے اپنے گھروں کو چلے گئے, روانہ ہو گئے. دوسرا دن آیا پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہی جملہ دہرایا کہ ابھی تمہارے درمیان ایک ایسا شخص آئے گا جو جنتی ہوگا. صحابہ اکرام نے دیکھا کہ تھوڑی دیر کے بعد وہی شخص آیا جو پہلے کل آیا تھا. پھر مجلس ختم ہو گئی, صحابہ اکرام چلے گئے. تیسرا دن آیا, مجلس لگی, پھر وہی بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دوبارہ دہرائی کہ ابھی تمہارے درمیان ایک ایسا شخص آنے والا ہے جو جنتی ہوگا. تو صحابہ کرام نے دیکھا کہ پھر وہی شخص آیا جو پہلے اور دوسرے دن آیا تھا. وہ صحابہ کرام تھے دوستو, جب وہ جنت کا تذکرہ سنتے تھے, جنت کی جب باتیں ہوتی تھی نا, تو وہ جنت کی طلب میں دیوانے ہو جاتے تھے کہ جنت کیسے ملے گی, کیا کر جائیں کہ ہم جنت میں داخل ہو جائیں. دیکھا ایک صحابی نے کہ ایک شخص ہے جو تین دن لگاتار آیا, اور تینوں دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں یہ بشارت دی کہ وہ جنتی ہے. ایک صحابی کو تشویش ہو گئی کہ کیا بات ہے, اس اللہ کے بندے میں کیا خوبی ہے
کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسے جنتی ہونے کی بشارت دے رہے ہیں. انہوں نے کیا کیا؟ اس کا پیچھا کیا اور ان سے ملاقات کر کے عذر پیش کر کے کہا کہ میں آپ کا مہمان بننا چاہتا ہوں. لہذا وہ مہمان بنے, اس کے 3 دن تک اس کے ساتھ رہے, اور ان 3 دنوں میں وہ نوٹ کرتے رہے ان کی ایک ایک حرکت کو, ان کی عبادت کو, نیکیوں کو نوٹ کرتے رہے. لیکن ان 3 دنوں میں انہیں کوئی ایسی نیکی اضافی فاضل نیکی نظر نہیں آئی جس کی وجہ سے ان کو سمجھ میں آ جائے کہ ہاں یہ وہ نیکی ہے جس کی وجہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں جنتی ہونے کی بشارت دی ہے. بہرحال جب 3 دن گزر گیا ان کو سمجھ میں نہیں آیا تو وہ جانے لگے اور کہا کہ بھائی میں دراصل یہاں پر تمہارے پاس اس لیے آیا تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تمہارے بارے میں 1 دن نہیں 3 دن جنت کی بشارت دی ہے, جنت کی خوشخبری سنائی ہے, تو میں اس لیے آیا ہوں تمہارے پاس تاکہ میں وہ چیز معلوم کروں کہ تمہارا وہ عمل کون سا ہے جس کی وجہ سے جنت کی خوشخبری سنائی گئی. اس شخص نے جواب دیا کہ بھائی دیکھو میرے پاس کوئی ایسی اضافی نیکی نہیں ہے, میں بھی ویسی کرتا ہوں جیسے سارے انسان سارے مسلمان کرتے ہیں. ہاں البتہ میرے اندر ایک خوبی یہ ہے, ایک چیز یہ ہے کہ میں حسد نہیں کرتا ہوں, میں حسد نہیں کرتا ہوں, اپنے دل کو صاف رکھتا ہوں, اپنے دل کو میں صاف رکھتا ہوں, کسی سے کٹ کر نہیں رہتا, دل میں بغض نہیں رکھتا, کینہ نہیں رکھتا, میں اپنے دل کو صاف ستھرا رکھتا ہوں. کہا ہاں یہی وہ خوبی ہے جس کی وجہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنتی ہونے کی بشارت دی ہے. تو ناظرین گرامی اس حدیث سے پتہ چلا کہ دل انسان کا صاف ہونا چاہیے, صاف ہوگا تو انشاءاللہ لوگ جڑیں گے. آج ہوتا کیا ہے, یہ سختی کی وجہ سے جو لوگ کٹنے لگتے ہیں دور ہونے لگتے ہیں, کیا ہوتا ہے انسان جب سخت ہوتا ہے تو ایک دوسرے کی تذلیل کرتا ہے, حقیر سمجھتا ہے, مذاق اڑاتا ہے انسان ایک دوسرے کا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا قرآن مجید میں یا ایھا الذین آمنوا لا یسخر قوم من قوم عسی ان یکونوا خیرا منہم. کیا کہا؟ اے مومنو سنو, کوئی قوم کسی قوم کا مذاق نہ اڑائے, کوئی کسی پر ہنسی نہ کرے, کسی کو حقیر نہ جانے. ہو سکتا ہے جس کا تم مذاق اڑا رہے ہو تم سے بہتر ہو. یہ تعلیم ہے شریعت کی, اسلام کی, کہ کسی کا مذاق اڑانا, کسی کی عزت سے کھیلنا, کسی کی شخصیت سے کھیلنا, یہ حقیقت میں نفرتوں کو جنم دینے والی چیز ہوتی ہے. اور انسان کا یہ معاملہ کب ہوتا ہے؟ جب اس کا دل سخت ہو جاتا ہے. کسی کی عزت سے کھیلنا, کسی کا مذاق اڑانا معمولی چیز نہیں ہے. شریعت اسلامیہ نے ایک دوسرے کی عزت کا احترام کیا ہے, کہا کل المسلم علی المسلم حرام مالہ وعرضہ ودمہ. ایک مسلمان پر یہ لازم ہے کہ اپنے دوسرے مسلمان کا احترام کرے, اس کی عزت کرے, اس کی جان کی, اس کے مال کی حفاظت کرے. یہ حکم ہے شریعت کا. اور تو اور کہا من قتل دون عرضہ فہو شہید. اگر کسی کی عزت سے کھیلا جا رہا ہے, کسی کا مذاق اڑایا جا رہا ہے, کسی کی توہین کی جا رہی ہے اور وہ اپنی عزت کو بچانے کے لیے دفاع کے طور پر سامنے والے سے لڑائی بھی کر لیتا ہے, بحث بھی کر لیتا ہے اور سامنے والا لڑنے پر آ جاتا ہے اور دونوں کے اندر گتھم گتھا لڑائی جم کر ہونے لگتی ہے, اور یہ جس کی عزت سے کھیلا جا رہا ہے لڑتے لڑتے وہ قتل کر دیا جاتا ہے, تو اسلام کہتا ہے کہ وہ شخص جو اپنی عزت کو بچانے کے لیے لڑا اور لڑتے لڑتے مارا گیا تو وہ عام موت نہیں ہے, وہ شہید ہے. من قتل دون عرضہ فہو شہید. جو اپنی عزت کی حفاظت کرتے کرتے لڑا اور مر گیا وہ شہید ہے. کتنا بڑا مقام ہے شریعت میں, اور آج ہم کھلواڑ کرتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ. عید الاضحیٰ کا موقع ہے, 10ویں محرم, یوم النحر, قربانی کا دن. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام سے پوچھا تھا, صحابہ تم جانتے ہو آج کا دن کون سا ہے؟ آج کا دن یہ کون سا دن ہے جانتے ہو؟ صحابہ اکرام کہتے ہیں اللہ و رسولہ اعلم. اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ اس کے رسول بہتر جانتے ہیں. کہا اچھا یہ بتاؤ یہ مہینہ کون سا مہینہ ہے؟ کہا اللہ اس کے رسول بہتر جانتے ہیں. کہا یہ شہر یہ کون سا شہر ہے؟ کہا اللہ اس کے رسول بہتر جانتے ہیں. اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اے صحابہ کیا آج کا دن یہ یوم النحر نہیں ہے, قربانی کا دن نہیں ہے؟ کہا ہاں. کہا
یہ مہینہ کیا ذلحج کا مہینہ نہیں ہے؟ ہاں ہاں. کہا یہ شہر کیا مکہ نہیں ہے؟ کہا ہاں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان دماءکم و اموالکم و اعراضکم حرام علیکم کحرمت یومکم ھذا فی بلدکم ھذا فی شہرکم ھذا. کہ لوگوں سنو, جس طرح سے آج کا یہ دن محترم, جس طریقے سے یہ مہینہ محترم, جس طریقے سے یہ شہر مکہ محترم ہے, اسی طریقے سے تمہارا خون, تمہاری جان, تمہارا مال, تمہاری عزت و آبرو بھی محفوظ ہے, محترم ہے. کسی مسلمان کے لیے جائز نہیں ہے کہ دوسرے مسلمان کی عزت سے کھیلے. اللہ اکبر, کتنی بڑی بات. لیکن افسوس, آج ہمارا سماج و معاشرہ ایک دوسرے کی عزت سے کھیلنا, توہین کرنا, اس سے بچنا نہیں چاہتا. ناظرین, یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں دل کی سختی کی وجہ سے, اور دل کی سختی کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ لوگ ایک دوسرے سے کٹنے لگتے ہیں, دور ہونے لگتے ہیں. آپ دیکھیں صحابہ کرام کا جو معاملہ تھا, وہ کیسے آپس میں زندگی گزارتے تھے, ان کے درمیان بھی اختلافات رہا کرتے تھے. مثلا ایک صحابی ہیں عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور ایک ہیں زید ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہ دونوں چوٹی کے صحابہ ہیں. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ علیہ وسلم کے خاندان کے ہیں, اور زید ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ صحابہ کرام میں ایک عالم دین ہیں, بڑے عالم دین مانے جاتے ہیں. ان دونوں کے درمیان بہت سارے مسائل میں اختلاف تھا. مثلا کیا ہوتا ہے, آج ہمارے درمیان اگر اختلاف ہو جاتا ہے کسی مسئلے کو لے کر کے, تو ہم ایک دوسرے کی مخالفت شروع کر دیتے ہیں, ایک دوسرے کے خلاف بولنا شروع کر دیتے ہیں کہ فلاں ایسا ہے, فلاں ایسا ہے, اس کے ساتھ مت ملو, اس کے پاس مت جاؤ, یعنی نفرتوں کو ہم جنم دیتے ہیں. یہاں میں جو مثال دینا چاہتا ہوں وہ اس لیے کہ صحابہ کرام دینی مسائل میں بھی اختلاف کرتے تھے, اس کے باوجود آپس میں محبت سے رہا کرتے تھے. لیکن آج مسئلہ ایسا ہے کہ اگر کسی بھی دینی مسئلے میں ہمارا آپ سے تھوڑا سا اگر اختلاف ہو جائے, آپ کا ہم سے ہو جائے, تو اس اختلاف کو ہم مخالفت کا رنگ دے دیتے ہیں, اور ایک دوسرے سے نفرت, عداوت, دشمنی جنم دے دیتے ہیں, اس کو وجود ملا لیتے ہیں. لیکن دیکھو, یہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں, زید ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں, یہ دونوں صحابہ کرام ایک دوسرے سے کئی مسائل میں اختلاف کرتے ہیں, شدید اختلاف. لیکن اتنے سارے اختلافات کے باوجود یہ آپس میں کس طرح محبت سے رہتے تھے, جڑ کر رہتے تھے. اندازہ لگائیں کیوں جڑ کر رہتے تھے؟ کیونکہ ان کے دل نرم تھے. جہاں اختلاف کرنا ہوتا تھا کرتے تھے, لیکن کبھی نفرت نہیں کرتے تھے ایک دوسرے سے. اس کی مثال دیکھیں آپ ایسی ہے کہ جب زید ابن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ کبھی اونٹنی پر سوار ہو کر آتے تھے, تو عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب دیکھتے تو آگے بڑھتے, ان کے اونٹنی کی لگام پکڑ کر ساتھ ساتھ چلنے لگتے, تو زید ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہاکذا امرنا ان نفعل باہل بیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم. ہمیں اس بات کا حکم دیا گیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان والوں کے ساتھ ہم ایسا ہی سلوک کریں, ان کی عزت کریں, ان کا احترام کریں. اور جب کبھی زید ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کبھی اونٹنی پر سوار ہو کر آتے تھے, اور عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیکھ لیتے, تو ان کی طرح یہ بھی اونٹنی کی لگام پکڑ کر چلنے لگتے تھے. زید ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب ان کو روکتے, منع کرتے کہ ایسا کیوں کر رہے ہو, رک جاؤ, تو وہ جواب دیتے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ, کہتے ہاکذا امرنا ان نفعل بعلمائنا, کہ ہم کو حکم دیا گیا ہے کہ اپنے علماء کا احترام کریں, اپنے علماء کی اسی طرح عزت کریں. سبحان اللہ, کیا زندگی گزاری, مثال زندگی. سبحان اللہ, اختلاف کے باوجود آپس میں ایسی محبت. سبحان اللہ, مثالی محبت. ایسی کئی مثالیں, ایسے کئی واقعات ہم کو تاریخ میں ملتے ہیں, صحابہ اکرام کی زندگی سے ملتے ہیں, کہ لوگوں کے درمیان کیسی محبت تھی, اختلافات کے باوجود محبت رہا کرتی تھی. یاد رکھنا دوستو اور ساتھیو, یہ چیزیں بڑی نازک ہیں. ہم جو دل کی سختی کی وجہ سے, سخت کلامی کی وجہ سے لوگوں کو اپنے سے دور کر دیتے ہیں, لوگوں کو کاٹ دیتے ہیں, محبتوں کے ساتھ نہیں رہتے ہیں, یاد رکھنا کل قیامت کے دن کیا ہوگا انجام. اس سختی کی وجہ سے ہم ایک دوسرے کو برا بھلا کہتے ہیں,
گالیاں دیتے ہیں، مذاق اڑاتے ہیں، کیا کیا نہیں کرتے. ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے پوچھا، اے صحابہ بتاؤ مل مفلس، مفلس کون ہے، مفلس کسے کہتے ہیں؟ صحابہ کرام سے پوچھا تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، صحابہ بتاؤ مفلس کون ہے؟ مَن لَا دِرْهَمَ لَهُ وَلَا مَتَاع. صحابہ کرام نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے درمیان ہمارے حساب سے تو مفلس وہی شخص ہوتا ہے جس کے پاس مال و منال نہ ہو، درہم و دینار نہ ہو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جواب دیتے ہوئے کہتے ہیں، اے میرے صحابہ، میری امت کا مفلس وہ شخص ہوگا جو قیامت کے دن آئے گا، نماز کے ساتھ آئے گا، روزے کے ساتھ آئے گا، زکوٰۃ کے ساتھ آئے گا، یعنی نیکیوں کا ایک پہاڑ لے کر آئے گا. بہت اچھے اچھے اعمال کیے ہوں گے، نمازیں خوب پڑھی ہوں گی، روزے خوب رکھے ہوں گے، اللہ کے راستے میں صدقہ بھی کیا ہوگا، زکاتیں بھی نکالی ہوں گی، سب کچھ کیا ہوگا، نیکیوں کا ایک بڑا پہاڑ لے کر آئے گا، لیکن ساتھ ہی ساتھ اس نے کسی کو گالی دی ہوگی، کسی کو مارا ہوگا، کسی کا خون بہایا ہوگا. اللہ اکبر. کہا اتنا سب کچھ کیا ہوگا وہ، اس کے نتیجے میں کیا ہوگا؟ کل قیامت کے دن اس شخص کو لایا جائے گا جس نے کسی کو گالی دی، برا بھلا کہا، مذاق اڑایا، اس کی عزت سے کھیلا، اس کو لایا جائے گا، سامنے کھڑا کیا جائے گا، اور جس کے ساتھ اس نے کیا ہے اس کو بھی لایا جائے گا. تو کیا ہوگا؟ جس کے ساتھ اس نے غلط کام کیا تھا، جس کو مارا تھا، گالی دی تھی، اللہ تعالیٰ اس کا حساب کرے گا، اس کی ساری نیکیاں اٹھا کر کے اس کو دے دے گا. اور ایسے بہت سارے لوگ ہوں گے جس کے ساتھ اس نے ایسا ناروا سلوک کیا ہوگا، تو دھیرے دھیرے اس کی ساری نیکیاں دوسروں کے حصے میں چلی جائیں گی اور اس کے پاس سے ساری نیکیاں ختم ہو جائیں گی، اور پھر کیا ہوگا، بعد میں اور وہ مجرم بنا رہے گا اور لوگوں کو ستایا ہوگا، تو ان کے جو گناہ ہوں گے وہ اس پر لاد دیے جائیں گے، اور دھیرے دھیرے یہ اپنی نیکیوں کے باوجود گنہگار بن جائے گا، اور منہ کیول اسے جہنم میں ڈھکیل دیا جائے گا. تو کہا یہ میری امت کا سب سے بڑا مفلس ہے کہ دیندار ہوگا، پہاڑ بھر کر نیکی لایا ہوگا، لیکن جہنم میں جائے گا اس کے اس اعمال کی وجہ سے. تو ناظرین گرامی، بات سمجھ میں یہ آئی ہمارے کہ دل کی سختی کی وجہ سے لوگ کٹنے لگتے ہیں، دور ہونے لگتے ہیں. میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے، اللہ ہمارے دلوں کو نرم فرمائے. ناظرین، ہمارا وقت ختم ہو چکا ہے، باتیں ابھی باقی ہیں. انشاءاللہ اگلی نشست میں وہ اپنی باتوں کو آگے بڑھائیں گے. اللہ تعالیٰ سے ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک توفیق عطا فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.